अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम देखने वालों और मेरे यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करने वालों, आपका बहुत शुक्रिया। आज बहुत अहम दिन है और अहम दिन इसलिए है कि पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को जो है वो गिरफ़्तार किया गया है। अब गिरफ़्तारी का होना, लीडरान का गिरफ़्तार होना, ये एक आम सी बात है क्योंकि ये होता रहता है। लेकिन इमरान खान को जिस जगह और जिस तरीके से गिरफ़्तार किया गया है तो ये यकीनन सवालात पैदा कर रहा है। पहला सवाल ये पैदा होता है कि इमरान खान को अदालत के अखाते नहीं और अदालत के बाहर से नहीं बल्कि अदालत के अंदर से गिरफ़्तार किया गया, वो भी रेंजर्स ने गिरफ़्तार किया है। तो यहाँ पे अगर हम कानून को देखें तो कानून में कहीं भी कोई भी इदारा जो है वो अदालत के अंदर से किसी को गिरफ़्तार नहीं कर सकती। इसके साथ साथ अब इमरान खान की ज़िंदगी को क्या ख़तरात लाहिक है मैं आपको ये भी बताता चलूँगा। साथ में जो आज पूरा दिन एहतजाज होता रहा कराची में, पूरे सिंध में और उसके अलावा मुल्क के बाकी शहरों में, तो उसके हवाले से क्या क्या हुए और अब क्या होने जा रहा है। और कराची के हवाले से अगर मैं बात करूं तो तहरीक इंसाफ के कारकुनान क्या लाहेमल इख्तियार कर रहे हैं। साथ में ये भी बताता रहूं कि आज के दिन में तहरीक इंसाफ की जो एहतजाज था, सख्त एहतजाज इसलिए कह सकते हैं कि बाकायदा रेंजर्स और पुलिस और तहरीक इंसाफ के कारकुनान कराची की शारा फैसल की सड़क हो चाहे बाकी सड़कें हों, वहाँ पे बाकी दू बदू जो है वो सामने रहें और बाकायदा एक लाठी चार्ज, वाटर कैनन का आज़ादाना इस्तेमाल और साथ में गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जारी रहा। तो आज जो इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद ये सिलसिला शुरू हुआ मुल्क के बेशतर शहरों में, जो कि बड़े बड़े शहर हैं मुल्क के, वहाँ पे ये एहतजाज का सिलसिला शुरू हुआ। तो उसके साथ साथ कराची में भी जो है वो सबसे बड़ा एहतजाज जो हुआ वो शारा फैसल पे हुआ। तो शारा फैसल पर यूँ लग रहा था कि जैसे गुमसान की जंग छिड़ गई हो या कोई जंग का मैदान हो, क्योंकि पुलिस की तरफ से शदीद शेलिंग, लाठी चार्ज और वाटर कैनन का इस्तेमाल, डंडों का आज़ादाना इस्तेमाल किया गया। दूसरे तो तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान थे उन्होंने भी सख्त मज़ाहमत दिखाई और सख्त मज़ाहमत होती रही। पूरे दिन जो है ये आंख बचौली दोनों में होती रही, चाहे एक तरफ से सिक्योरिटी फोर्स के इदारे के एहलकार थे, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ के कारकुन थे। लेकिन उसके साथ साथ मैं ये बताऊं कि अब तहरीक इंसाफ के जो कराची के लोग हैं, जो कराची के इनके कारकुनान, उन्होंने बाकायदा अपने ग्रुप्स और मुख्तलिफ मैसेजेस में जो है वो बाकायदा तौर पर ये एक मैसेजेस जो हैं वो बाकायदा चल रहे हैं कि अब कल से उनका बाकायदा लाहेमल क्या होगा। दूसरी बात जो सबसे अहम है वो ये मैं आज आपको बताऊंगा कि इमरान खान की ज़िंदगी को कैसे ख़तरात लायक हैं। तो सबसे पहले मैं आता हूँ कि कराची के जो एहतजाज हुआ उसमें चाहे वो शारा फैसल था, चाहे वो आपका अल्लाह भला का सदर था, चाहे जो बाकी सड़कें थी, वहाँ पे एहतजाज के दौरान जो सूबाई मेंबरान हैं उसके तहरीक इंसाफ के, उनकी गिरफ्तारी भी हुई, कारकुनान की गिरफ्तारी हुई, सख्त लाठीचार्ज किया गया और शेलिंग की गई, वाटर कैनन का इस्तेमाल किया गया। मैं ये साथ में आपको ये बताता चलूँ कि अगर हम देखें तो कराची में एहतजाज हमेशा जो है वो तहरीक इंसाफ करती रही है मुख्तलिफ वक्तों में। ख़ास तौर पर जब 2018 के इलेक्शन के बाद का अगर हम एहतजाज देखें, 2018 से पहले के देखें या जब भी कोई बुरा वक्त तहरीक इंसाफ आया तो कराची के वर्कर्स ने बाकायदा भरपूर एहतजाज किया। लेकिन ये एहतजाज बाकी एहतजाज तो बिल्कुल मुख्तलिफ था, क्योंकि इसमें शिद्दत थी और हद से ज़्यादा जो है वो गम और गुस्सा था, और दूसरी तरफ सिक्योरिटी इदारों की तरफ से शेलिंग थी और डंडे का ज़्यादा इस्तेमाल था और वाटर कैनन का इस्तेमाल था। तो गिरफ्तार होना किसी लीडर का या लीडरों का ये तो होता रहता है सियासत में। लेकिन तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को जब ना अखाता अदालत से और ना अदालत के बाहर से बल्कि अदालत के अंदर से गिरफ्तार किया गया, वहाँ तोड़ फोड़ की गई और गिरफ्तारी भी रेंजर्स ने जो है वो उनके ज़रिए से करवाई गई। तो यहाँ पे सवाल उभरते हैं, सवाल लाजमी उठेगा कि कानून में कहाँ किस जगह ये दर्ज है कि अदालत के अंदर से कोई भी इदारा अपने एहलकार भेज के किसी भी शख्स को गिरफ्तार कर सकते हैं। तो इस वक्त अगर हम देखें तो इस गिरफ्तारी के बाद सुप्रीम कोर्ट पर जो है वो मज़ीद दबाव बढ़ेगा, और दबाव इसलिए बढ़ेगा कि अब फैसला सुप्रीम कोर्ट का करना है कि आया वो इस कानून की खिलाफ वर्जी को किस तरीके से जो है वो इसकी सपोर्ट करेंगे या आया इसके मुखालफत में जो है वो अपना रद्द अमल दिखाएंगे। दूसरी बात जो सबसे अहम है वो ये कि
عمران خان بارہا اپنی مختلف ویڈیوز میں، مختلف تقاریر میں، مختلف ٹویٹس میں یہ کہتے رہے کہ ان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں، ان کی زندگی کو شدید خطرات لاحق ہیں، اور اس کا ایک جو ہے وہ یہ بھی آپ کے سامنے ہوگا کہ ان پہ باقاعدہ حملہ بھی کیا گیا، ان پہ فائرنگ بھی ہوئی اور وہ زخمی بھی ہوئے، اور اب جبکہ وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ مجھے گرفتار کر کے مارا جائے گا تو گرفتار ہو چکے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عمران خان کی جو زندگی ہے یا جو انہوں نے کہا تھا، کیا خدا نخواستہ وہ ہونے تو نہیں جا رہا؟ کیونکہ یہ جو پلاننگ، جو گرفتاری ہوئی بڑی پلاننگ کے ساتھ ہوئی تھی، نیب کے اہلکار پہلے سے عدالت میں موجود ہے اور اس گرفتاری کے حوالے سے کسی کو کچھ بھی نہیں بتایا گیا، بلکہ مکمل تیاری کے ساتھ یہ سارا عمل ہوا ہے اور عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو تحریک انصاف کے کارکنان انتہائی مشتعل ہو چکے ہیں اور انتہائی غم و غصے کا جو اظہار احتجاج کی صورت میں تو تھا ہی تھا، لیکن سیکورٹی اداروں کے مختلف مقامات پہ وہ باقاعدہ ان کا جو وہ ایک حملہ کیا گیا اور انہوں نے وہاں بھی توڑ پھوڑ کی گئی، وہاں بھی اس کے جو وہاں پہ جو ادارے تھے وہاں پہ نقصان بھی پہنچایا گیا۔ تو اگر ہم دیکھیں تو آیا یہ ریاست کس طرف جا رہی ہے، ریاست کا امن کس طرف جا رہا ہے، اور کیا عمران خان کی جو گرفتاری تھی، کیا اس کے بعد کا رد عمل کا کیا کسی ادارے کو خبر نہیں تھی کہ کیا ہوگا یا کیا نہیں ہوگا؟ تحریک انصاف کے کارکنان بار بار متواتر یہ بتاتے رہے کہ عمران خان ہماری ریڈ لائن ہے۔ جب اس ریڈ لائن کو چھیڑا گیا تو اس کا رد عمل کا آنا یہ ایک لازمی امر تھا، تو جب رد عمل کا آنا بھی لازمی تھا تو اس کے لیے باقاعدہ پلاننگ کیوں نہیں کی گئی؟ آج پورے شہر میں یعنی کہ کراچی بھر میں عوام رولتی رہی، عوام جو ہے وہ ذلیل و خوار ہوتے رہی ان احتجاجوں کی وجہ سے، لیکن سیکورٹی کے ادارے تمام تر احتجاجوں کو ناکام بنانے میں ناکام رہے۔ اس کی وجہ بنیادی طور پر یہ تھی کہ سخت غم و غصہ تھا۔ دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو کراچی کے جو تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ پلاننگ شروع کر دی، مختلف جو واٹس ایپ گروپس ہیں ان سے باقاعدہ جو ہے ایک دوسرے کو موبلائز کر رہے ہیں، یا یوں سمجھے کہ ایک کمپین چل رہی ہے کہ اب احتجاج کے لیے انہوں نے مزید کیا کرنا ہے، اور یہ احتجاج کل سے شروع ہوں گے پراپر طریقے سے، کیونکہ آج تو ایک ایمرجنسی تھی اور گرفتاری کے فوراً بعد نکلنا تھا۔ کل سے باقاعدہ طور پر ایک سسٹم کے تحت ان کا احتجاج کرنے کے جو ہے وہ لائحہ عمل تیار کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتاؤں کہ یہ لائن یا یہ گرفتاریاں جو سیکورٹی اداروں کی طرف سے یہ یہاں نہیں رکنے والی، کیونکہ دوسری طرف گرفتاریوں کے لیے بھی لسٹیں تیار ہو چکی۔ آج رات بڑی اہم ہے، بہت اہم لوگ گرفتار ہو سکتے ہیں، کل کے دن میں بھی جو ہے بڑے اہم ہے، کل بھی گرفتاری ہو سکتی ہے۔ آج دن بھر جو ایک طرف احتجاج اور شیلنگز ہوتی رہی اور پرتشدد واقعات ہوتے رہے، تو دوسری طرف تحریک انصاف کے جو صوبائی لیڈران ہیں ان کی گرفتاری بھی عمل آئی ہے، کیونکہ 4 سے زائد ایسے ممبرز کا کہا جا رہا ہے کہ جو گرفتار ہو چکے، 2 تو یقینی طور پر ہیں، 2 کے بارے میں جو ہے وہ ذرائع کہہ رہے ہیں کہ نہیں ان کو گرفتار کر دیا گیا ہے۔ تو کل کا دن بہت اہمیت کا حامل ہے، آج کی رات بہت اہمیت کی حامل ہے کہ آج رات کیا ہونے جا رہا ہے، اور تحریک انصاف کل سے جو ہے وہ پراپر طریقے سے کیا کرنے جا رہی ہے۔ آیا صرف یہ جو میں نے بات کی صرف کراچی تک محدود رہے گی، یا ملک کے بیشتر شہروں میں بھی تحریک انصاف اسی قسم کی کوئی پلاننگ کر رہی ہے؟ دوسری طرف اگر ہم حکومتیں دیکھیں، چاہے وہ سندھ حکومت ہو، وہ پنجاب کی حکومت ہو، چاہے وہ وفاق میں بیٹھی ہوئی پی ڈی ایم کی حکومت ہو، وہ کیا سوچ رہی ہے؟ اور انہوں نے ان احتجاجوں کو روکنے کے لیے یا پرتشدد احتجاج، اس لیے میں کہوں گا کیونکہ پرتشدد اس لیے تھے کہ لاٹھی چارج کا آزادانہ استعمال تھا، شیلنگ بہت زیادہ کی گئی، شیلنگ کا استعمال ہوتا رہا، ساتھ میں گرفتاریوں کا سلسلہ جاری رہا، ساتھ میں تحریک انصاف کے کارکنان جو زخمی تھے ان کا اسپتالوں کا لے جانے کے لیے جو ایمبولینسز تھی ان کا بھی جو ہے وہ بھاگ دوڑ بہت زیادہ تھی۔ تو آج کا دن تو بہت خطرناک گزرا ہے۔ کل کے لیے کیا ہے، البتہ یہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جتنے کالجز اور جتنے یونیورسٹیز اور جتنے اسکولز ہیں تو انہوں نے جو ہے وہ اعلان کل ان میں چھٹی کا جو ہے وہ ذرائع بتا رہے ہیں کہ کل ان میں چھٹی ہوگی۔ یہاں کراچی میں جو ہے وہ میٹرک کے امتحانات بھی چل رہے ہیں، تو میٹرک کے جو اسٹوڈنٹس ہیں تو وہ بھی پریشانی میں مبتلا ہیں۔ سندھ گورنمنٹ اس کے لیے کیا کرے گی اور کیا لائحہ عمل اختیار کیا جائے گا، یا جو ادارہ ہے تعلیم کا جو محکمہ ہے وہ اس کے لیے اب کیا لائحہ عمل اختیار کرے گا؟ یقیناً جو انفارمیشن میرے پاس تھی آپ لوگوں کے سامنے حاضر کر دی، اس دعا کے ساتھ کہ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنے آپ کو محدود رکھیں، کیونکہ حالات بہت سنگین ہو گئے ہیں، بہت خراب ہو گئے ہیں، لہٰذا 1-2 دن آنے والے جو 1-2 دن ہیں یہ فیصلہ کن دن ہے کہ آیا کیا ہوگا اور کیا ہونے جا رہا ہے۔ والسلام۔